खुदावन के बाबरकत नाम में आप तमाम पीपीसी चैनल देखने वालों की खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। उनकी शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदा ने मेरी और आप सब की ज़िंदगी में एक मरतबा फिर ये हमें रोज़ों का मौसम अता किया है, ताकि इन रोज़ों के मौसम में हम अपने गुनाहों का इकरार कर सकें और खुदा से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकें। मेरे अजीज़ों, हम में से हमारे बहुत सारे ऐसे बहन भाई हैं कि जो आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं हैं, और क्या ही खुदा ने हमें ये फ़ज़ल बख्शा है, खुदा ने हमें ये मौसम अता किया है ताकि हमने पिछले दिनों में जितने भी गलतियाँ गुनाह सरज़द की ज़िंदगी में हुए हैं, हम उनके लिए खुदा से तहे दिल से माफ़ी मांगने के काबिल हुए हैं। और खुदा ने हमें ये मौसम अता किया है कि इस मौसम में हम ज़्यादा से ज़्यादा खुदावन की पाक हुज़ूरी में झुकें, अपने गुनाहों के लिए शर्मिंदा हों, और जब भी हम दुआ करें खुदा से माफ़ी के तलबगार हों, क्योंकि मेरा और आपका खुदावन नहायत ही मेहरबान है, शफ़ीक खुदावंद है, वो कैर करने में धीमा और शफ़क़त में गनी खुदावंद है। मैं ईमान रखती हूँ कि इन रोज़े रियाज़त के दिनों में खुदावंद हम तमाम लोगों को तौफ़ीक बख्शे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा खुदावंद की पाक हुज़ूरी में झुकें। और मेरा ईमान है कि जब हम खुदावंद की पाक हुज़ूरी में झुकते हैं तो खुदावंद ज़रूर हमारी दुआओं का जवाब देगा, हमारे गुनाहों को माफ़ करेगा, क्योंकि अजीज़ों देखें, हमारी खातिर सलीब जैसी मौत को लेना गवारा किया। कोई दोस्त अपने दोस्तों के लिए या अपने प्यारों के लिए इतनी अज़ियतें नहीं सहता जितनी खुदावंद यीशु मसीह ने मेरे और आपके लिए सही। बहुत सारे लोग जो हैं वो इन 40 दिनों को आम दिनों की तरह गुजारते हैं। इस प्लेटफॉर्म के वसीला से आप तमाम नाजरीन से रिक्वेस्ट करूँगी कि बेशक हम दुनिया के जितने भी काम करते हैं, हमें इन रोज़े और रियाज़त के दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा खुदावंद की पाक हुज़ूरी में झुकें, अपने गुनाहों का इकरार करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, और जितना हो सकता है हम आजिज़ी और इनकसारी के साथ इन रोज़े के रियाज़त के दिनों को गुजारें। क्योंकि जब हम इन रोज़े रियाज़त के दिनों में अपने गुनाहों का इकरार दुआ के वसीला से खुदा के सामने करते हैं, तो मेरा ईमान है कि इन दुआओं के वसीला से खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में से बहुत सारी जो हमारी कमी कमज़ोरियाँ हैं उनको हमारी ज़िंदगियों से दूर करता है। और मैं दुआ इल्तिजा करती हूँ इन रोज़े रियाज़त के दिनों में तमाम बीमारों के लिए, जिनमें ख़ास तौर पर मैं अंकल करामत के लिए दुआ इल्तिजा करती हूँ, और बाकी नाजरीन भी जो कि इस वक्त घरों में या हस्पतालों में या टीवी स्क्रीन पर मुझे देख रहे हैं कि जो लोग बीमार हैं, खुदावंद अपना बरकत वाला, अपना सेहत वाला, अपना शिफा वाला, अपने पाक रूह का मसा आपकी ज़िंदगियों में उड़ेले, ताकि आपकी ज़िंदगियों में से तमाम बीमारियाँ यस्सू के नाम से जाती रहें। क्योंकि खुदा ने हमें ये बरकत बख्शी है कि हम इन रोज़े रियाज़त के दिनों में खैरात करें, दुआ करें, और रोज़ा रख कर खुदा से जब हम दुआ करते हैं तो मेरा ईमान है कि इस दुआ के वसीला से खुदावंद ज़रूर हमारी दुआओं को सुनेगा और कबूल करेगा। तो जितने नाज़रीन इस वक्त मुझे देख रहे हैं, आए नाज़रीन, आज हम अपनी रहनुमाई के लिए कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे याकूब 4 बाब और उसकी 7 आयत। खुदावंद के नज़दीक जाओ तो वो तुम्हारे नज़दीक आएगा। ए गुनाहगारो, अपने हाथों को साफ़ करो, और ए दो दिलो, अपने दिलों को पाक करो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत हो, आमीन। नाजरीन, आज हमने जैसा कि खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में सुना कि खुदा के नज़दीक जाओ तो वो तुम्हारे नज़दीक आएगा। कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि खुदा हमसे बहुत ज़्यादा दूर है। हम महसूस करते हैं कि हमारी दुआएं जो है वो आसमान से टकरा कर वापस आ जाती हैं। याकूब रसूल ने कहा कि इसकी बड़ी वजह खुदा से दूरी है, और दूरी की वजह क्या है? गुनाह है। खुदा ला तब्दील है, उसकी हस्ती नहायत पाक है, उसकी वफ़ादारी यकसां रहती है। हम गुनाह को अपनी ज़िंदगियों में आने का मौका फराहम करते हैं, हम खुद अपनी राह मुंतखब करते हैं। हम कलाम मुक़द्दस का मुतालिया करने में और दुआ करने में खुदा के साथ बहुत कम वक्त सर्व करते हैं। तो नाज़रीन, जैसा कि हम इन रोज़े रियाज़त के दिनों में से गुज़र रहे हैं, हमारे लिए ये प्रैक्टिस होनी चाहिए कि इन दिनों में अगर हम पहले जो आम दिन हमारी ज़िंदगी में हैं उनमें अगर हम ज़्यादा दुआ नहीं करते, तो खुदा ने हमें ये कितना खूबसूरत मौसम बख्शा है कि इस मौसम में हम ज़्यादा से ज़्यादा खुदावंद की पाक हुज़ूरी में झुकें। क्योंकि जब हम खुदा से दूर होते हैं तो हम गुनाह को करीब आने का मौका देते हैं, लेकिन जूँ हम दुआ में ज़्यादा ठहरते हैं तो मेरे बहन भाइयों, याद रखिएगा कि हम खुदावंद के करीब आते हैं। अगर हम खुदा से बातें करना चाहते हैं तो हमें चाहिए कि हम हर रोज़ खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम को पढ़ें, क्योंकि जब हम खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम को पढ़ते हैं तो खुदा हमसे बातें करता है, और जब हम दुआ करते हैं तो हम खुदा से बातें करते हैं। मैं खुदा से दुआ इल्तिजा करती हूँ कि इन रोज़े रियाज़त के दिनों में खुदावंद हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी पाक हुज़ूरी में झुकने का फ़ज़ल बख्शे।
کیونکہ دیکھیں جو ہی ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم خدا سے دور ہیں، تو میرے بہن بھائیوں اگر ہم اپنی زندگی میں یہ محسوس کر رہے ہیں کہ ہم خدا سے دور ہیں، تو یہ کتنا خوبصورت موسم خدا نے ہماری زندگی میں عنایت کیا ہے۔ ہم میں سے بہت سارے ایسے بہن بھائی ہیں کہ جو آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، اور خدا نے ان کو یہ فضل نہیں بخشا کہ وہ خدا کی پاک حضوری میں جھک کر، اور خاص طور پر ان روزے ریاضت کے دنوں میں وہ خدا کی حضوری میں جھک کر اپنے گناہوں کی بخشش چاہیں۔ تو کیا ہی خوش نصیب ہے میں اور آپ سب جو اس وقت PPC چینل کے پلیٹ فارم پر مجھے دیکھ رہے ہیں۔ خدا نے ایک مرتبہ پھر ہماری زندگی میں ہمیں یہ موقع عنایت کیا ہے۔ ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ بار بار خدا، ہم جتنے سال اس دنیا میں زندگی بسر کرتے ہیں، بار بار خدا ہمارے دلوں کی زمین پر دستک دیتا ہے کہ ہمیں بار بار اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم میں سے بہت بہن بھائی ان 40 دنوں کو عام دنوں کی طرح گزار دیتے ہیں، لیکن میں خدا سے دعا التجا کرتی ہوں کہ عزیزو، وقت بہت قریب ہے۔ میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ ان روزے ریاضت کے دنوں میں خدا کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اپنا ٹائم جو ہے وہ گزاریں۔ اور خدا کے ساتھ ہم ٹائم کیسے گزار سکتے ہیں کہ ہم دعا کے وسیلہ سے خدا کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم جو ہے وہ گزار کر اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکتے ہیں، کیونکہ ہم مقدس رسول کے مطابق اس کا سیدھا سا حل یہ ہے کہ ہم خدا کے نزدیک جائیں، اور خدا کے نزدیک جانے کا سب سے خوبصورت راستہ ہے بائبل مقدس، کہ بائبل مقدس کا ہر روز بلا ناغہ مطالعہ کیا جائے، اور جب ہم محسوس کریں کہ ہمیں باپ کے قریب جانے کی ضرورت ہے اور اس کی طرف لوٹنا شروع کر دیں گے، تو باپ مصرف بیٹے کی طرح ہمیں خوشی سے کیا کرے گا، اپنے گلے لگا لے گا۔ جیسا کہ آپ نے بائبل مقدس میں بھی پڑھا کہ مصرف بیٹے نے اپنا سارا مال و باب لیا اور وہ دور علاقے کو چلا گیا، لیکن جب اس نے اپنا سارا مال جو ہے وہ خرچ کر لیا، اپنی عیاشی میں خرچ کر لیا، اور جب وہ بھوکا ہوا تو اس نے اپنے دل میں سوچا کہ میرے باپ کے پاس تو اتنا کچھ ہے، تو میں کیوں نہ لوٹ کر اپنے باپ کے پاس جاؤں، تو میرا باپ مجھے معاف کر دے گا۔ آج ہمارے لیے بھی یہ میسج ہے کہ ہم بھی جب محسوس کریں کہ ہم خدا سے دور ہو گئے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کے قریب آنے کے لیے خدا کے زندگی بخش کلام کو پڑھیں، کیونکہ خداوند کے زندگی بخش کلام جو ہے وہ ہمیں ہر وقت دعوت دیتا ہے کہ ہم خدا کی طرف رجوع لائیں، کیونکہ خدا ہمیں دن میں 700 سے 700 مرتبہ بھی معاف کرنے کا فضل رکھتا ہے۔ لوکا 15 باب اور اس کی 20 آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، پس وہ اٹھ کر اپنے باپ کے پاس چلا، ابھی وہ دور ہی تھا کہ اسے دیکھ کر اس کے باپ کو ترس آیا، اور وہ دوڑ کر اس کو گلے لگا لیا اور چوما۔ تو دیکھیں ناظرین، کتنی خوبصورت بائبل مقدس میں ہمارے لیے تسلی ہے کہ میں نے ابھی مصرف بیٹے کی مثال آپ کو بتائی کہ جب اسے یہ احساس ہوا کہ میں اپنے باپ کے پاس جاؤں گا تو میرا باپ کیا کر دے گا، مجھے معاف کر دے گا۔ تو کتنے خوبصورت الفاظ ہیں کہ وہ ابھی دور ہی تھا تو اسے دیکھ کر اس کے باپ کو کیا آیا، ترس آیا۔ تو یہ روزے ریاضت کے دنوں میں بھی جب ہم خداوند کی پاک حضوری میں جھکتے ہیں تو یاد رکھیں خداوند کو ترس آتا ہے اپنی بیٹیوں اور بیٹوں پر، اور وہ ضرور ہمارے گناہ جتنے بھی بڑے ہوں وہ ہمیں معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم ان روزے ریاضت کے دنوں میں زیادہ سے زیادہ خداوند کی پاک حضوری میں آئیں، خدا کے سامنے گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی، اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں۔ جب ہم ایسا کرتے ہیں تو یاد رکھیے گا کہ میرا اور آپ کا خداوند ہمیں سب کچھ دینے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کے لیے ضرورت کس بات کی ہے؟ اس کے پاک اور سندر اور اس کی صلیب کے سامنے جھکنے کی ضرورت ہے۔ آج ہم خدا سے دعا التجا کرتے ہیں کہ خداوند ہمیں یہ فضل بخشے کہ ہم جو انسان ہوتے ہوئے ہزارہ غلطیاں کرتے ہیں، خدا نے ہمیں یہ جو خوبصورت موسم بخشا ہے، اس موسم میں ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں اور خدا سے معافی مانگیں۔ تو میں خداوند سے دعا التجا کرتی ہوں کہ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں بڑی برکت بخشے کہ ہم نے جو بھی غلطیاں گناہ کیے ہیں ان کے لیے ہم خداوند کی پاک حضوری میں جھکیں اور خداوند کی حضوری میں جھک کر اپنے گناہوں کا اقرار کریں، کیونکہ جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار خدا کے سامنے کرتے ہیں تو خداوند دل سے چاہتا ہے کہ اس کی بیٹیاں اور بیٹے اس کی پاک صلیب کے سامنے جھکیں، اور وہ ہمیشہ اپنی باہوں کو کھولے بیٹھا ہے تاکہ وہ ہمیں معاف کرے۔ تو خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے کہ ہم ہر روز ان روزے ریاضت کے دنوں میں خداوند کی پاک حضوری میں جھکیں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں اور ابلیس کے تمام برے منصوبوں سے بچے رہیں۔ آمین۔ تو ناظرین، ابھی ہم کلام کے لیے دعا کریں گے۔ اے زندہ آسمانی باپ، بحر و بر کے خالق اور مالک، باپ آسمانی، ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے زندگی بخش کلام کے لیے کہ جو آپ نے ہماری رہنمائی کے لیے ہمیں دیا تاکہ ہم اسے پڑھ کر اپنی زندگیوں کو تبدیل کرنے والے بنیں، کیونکہ باپ جب ہم آپ کے قریب آتے ہیں
تو ہم گناہوں سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں اور آپ کے پاک روح کا مسح ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے۔ میں دعا التجا کرتی ہوں باپ آسمانی کہ آج سارا دن آپ ہماری حفاظت نگہبانی کیجیے گا، اپنے پاک روح کا مسح ہماری زندگیوں کے چوگرد رکھیے گا، اور خاص طور پر دعا التجا کرتی ہوں تمام بیماروں کے لیے کہ جو خدا میں سے باپ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، کہ باپ آسمانی اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی زندگیوں میں سے تمام بیماریوں کو اپنے پاک کلام کے وسیلہ سے ان کی زندگیوں سے دور کیجیے گا۔ باپ آسمانی ہم منت کرتے ہیں کہ ہمیں ان روزے ریاضت کے دنوں میں اپنی پاک حضوری میں جھکنے کا فضل بخشیے گا۔ باپ آسمانی ہمیں پشیمان ہونے کا فضل بخشیے گا تاکہ ہم ابلیس کے برے کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ نہ لیں، بلکہ آپ کے زندگی بخش کلام کو پڑھ کر خدا نصیب آپ کے کلام کے خوف میں رہیں، ہر روز آپ کی پاک حضوری میں جھکیں، آپ کا نام لیں، اور میرا ایمان ہے کہ اس کلام کے وسیلہ سے آپ ہمیں ضرور ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں کو معاف کریں گے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہونے کا فضل بخشیں گے۔ ہم یہ دعا مانگتے ہیں آپ کے میٹھے قدوس اور جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین۔ تو جی ناظرین، میرا ایمان ہے کہ میں نے آپ سب کے لیے دعا کی ہے، اور میں اپنی شخصی دعاؤں میں بھی جتنے لوگ پریئر ریکویسٹ کرتے ہیں ان کے لیے، اور جو لوگ نہیں کرتے ان کے لیے بھی ہر روز بلا ناغہ دعا کرتی ہوں کہ خداوند آپ سب کی زندگیوں میں سے تمام مشکلوں پریشانیوں کو اپنے پاک نام کے وسیلہ سے دور کرے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔